شادی کا وظیفہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر آپ جلد شادی کرنا چاہتے ہیں تو کثرت سے اس وظیفے کا ورد کریں، اس کی تعداد مقدار معلوم نہیں ہے۔ کوشش کریں جب بھی وقت ملے اس وظیفے کا ورد رکھیں۔ یہ وظیفہ لڑکا لڑکی دونوں اپنے لیے اور ماں باپ اپنی اولاد کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، يا لطيف يا حليم، يا لطيف يا حليم، يا لطيف يا حليم۔